जन्नात की 11 किस्में हैं। पहली किस्म, अरवाह खबीसा की ये किस्म किसी घर या मकान के अंदर सकूनत इख्तियार कर लेती है और घर के बासियों को ख्वाब और बेदारी में डराती और दुख तकलीफ़ पहुंचाती है। दुनिया के हर शहर में कोई ना कोई ऐसा घर और मकान ज़रूर होता है जिनमें ये आमर जिन रिहाइश रखते हैं। ऐसे मकान और घर को आम तौर पर भारा और आसेब ज़दा कहते हैं। ऐसे मकानात और घरों में इस गिरोह के जिन्नात मुख्तलिफ़ हरकतें करते हैं। मिसाल के तौर पर बाज़ औक़ात घर के रहने वालों पर ईंटें और पत्थर बरसाते हैं, बाज़ जगह पखाना और गंदगी फेंकते हैं। कई घरों के दरीचे और अलमारियों से चीज़ें नीचे गिराते हैं और तोड़ते फोड़ते रहते हैं। कई बार यही जिन्नात व शयातीन घरों में कपड़ों और सामान को आग लगा देते हैं। ये गिरोह गैर आबाद और तारीक मकानों में भी अपना बसेरा कर लेता है। इसीलिए हदीस शरीफ में है कि शाम के बाद अपने मकान के दरवाज़ों को खुला नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि ऐसे वक्त में बाज़ मुसाफिर जिन्नात आकर इनमें बसेरा कर लेते हैं। बाज़ घरों और दुकानों की बरकत सल्ब कर लेते हैं और घरों में फसाद और झगड़े पैदा करते रहते हैं। घर में रहने वाले अफराद के दरमियान तफरका, अदावत और नफ़रत पैदा करते हैं। सफली आमिलीन इसी गिरोह की मदद से मंदरजा बाला काम करवाते हैं। दूसरी किस्म, ये वही गिरोह है जिसमें ऐसे जिन्नात, शयातीन और अरवाह खबीसा शामिल हैं जो इंसानों पर मुसल्लत हो जाया करती हैं, जिससे उनकी सेहत ख़राब हो जाती है और सख्त लाइलाज अमराज में मुब्तला हो जाते हैं, जो हुक्मा और डॉक्टरों की दवाओं से हरगिज़ इलाज पजीर नहीं होते। बाज़ दफ़ा इसी गिरोह के जिन्नात इंसान के जिस्म के किसी ख़ास हिस्से को मुतासिर करते हैं तो वो हिस्सा शल, मफलूज और बेकार हो जाता है या इस पर कोई ज़ख्म नमूदार हो जाता है। जो लोग इस किस्म के शैतानी और जनूनी आसेब का इनकार करते हैं, गोया वो हक़ाइक़ कुरान का इनकार करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की ज़ुबानी फरमाते हैं, तर्जमा, यानी शैतान ने मुझे छूकर अपने आसेब से दुख और अजाब में मुब्तला कर दिया है। बाज़ औक़ात अरवाह खबीसा जब इंसानों पर मुसल्लत हो जाती हैं या सफली जादूगर अपने अमल या जादू के ज़रिए मुसल्लत कर देते हैं तो ये इंसानों को तरह तरह की तकलीफ़ में मुब्तला करती रहती हैं। इस गिरोह के जिन्नात को तस्ख़ीर किया जा सकता है। हिंदुस्तान, चीन और तिब्बत के लोगों में इस किस्म के सफली आमलीन बकसरत पाए जाते हैं। तीसरी किस्म, इस गिरोह में शामिल जिन्नात, अरवाह खबीसा अक्सर कब्रस्तानों में और उनके इर्द गिर्द अपना बसेरा करती हैं। यह जिन्नात ज़िंदगी में इंसानों के हमरा रहने वाले तबई और हमजाद होते हैं, जो मौत के बाद वजूद अंसरी से जुदा होकर कुछ अरसा मुतवफ़ी लोगों की कब्रों पर मंडलाते रहते हैं। हिंदू लोगों में यह अक़ीदा आम तौर पर पाया जाता है कि मरने के बाद इसकी रूह भूत बनकर मुर्दा के ख्वाहिश व क़ारब और बाज़ दफ़ा अजीज़ों पर मुसल्लत हो जाती है। इसलिए ये लोग जब कभी अपने मुर्दे जलाने मरघट पर जाते हैं तो अपना लिबास और होलिया तब्दील करके इस कदर मुबालगा करते हैं कि अपने मुर्दे के बाद सर, दाढ़ी और मूंछों तक को मंडवा लेते हैं, ताकि मौत के बाद उनके मुतवफ़ी की रूह भूत बनकर उन्हें पहचान न सके। दरअसल उनका ये खौफ बेवजह नहीं होता। मुर्दा की रूह भूत नहीं बन जाया करती, बल्कि उसका हमजाद जो पैदाइश से उसके साथ लगा रहता है, मौत के बाद उसके जसद अंसरी से अलग हो जाता है और बाज़ औक़ात वो हमजाद मौत के बाद मुतवफ़ी के किसी ख्वाहिश या दूसरे शख्स पर मुब्तला और मुसल्लत हो जाता है। चौथी किस्म, शयातीन और जिन्नों का ये गिरोह पूंचड़ खानों, मुज़बा गाहों और इनके आसपास मंडलाता रहता है। जानवरों के खून और हड्डियों वगैरह से अपनी ग़िज़ा हासिल करने वाला ये गिरोह अक्सर बोचड़ खानों और मुसबा खानों के आसपास ही रहता है। हदीस शरीफ में आता है कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गोबर, हड्डी और कोयले से इस्तंजा करने से अपने असहाब को मना फरमाया है और फरमाया है कि ये चीज़ें जिन्नात की खुराक हैं। अगर उनसे इस्तंजा किया जाएगा तो फिर जिन्नात की खुराक के काबिल नहीं रहती। दरअसल बात यह है कि जिन्नात हड्डी, गोबर और कोयले को बायने ही खा नहीं लेते, बल्कि इनमें से फास्फोरस और कार्बन की किस्म की खारिज होने वाली गैसों में उनकी खुराक मौजूद होती है। इसलिए बोचड़ खानों, मज़बा गाहों के पास इस किस्म के जिन्नात अपनी मखसूस खुराक हासिल करने के लिए आते हैं और बाज़ औक़ात इंसानों को तंग करते हैं। पाँचवीं किस्म, जिन्नात का ये गिरोह परिंदों की तरह हवा में चक्कर लगाता रहता है। इसी गिरोह के जिन्नात
حضرت سلیمان علیہ السلام کے تخت کو اٹھائے رہتے تھے۔ اس قسم کے جنات کو اگر تسخیر کر لیا جائے تو یہ اپنے عامل کو مختلف ممالک کی سیر کراتے ہیں۔ اس گروہ کے جنات کا عامل ہوا میں اڑ سکتا ہے۔ تبت کے علاقہ میں اس قسم کے عامل کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ چھٹی قسم، جنات و شیاطین کا چھٹا گروہ اصل ناری قسم کا ہوتا ہے، اور اس گروہ کے جن شیاطین کسی شخص پر مسلط ہو جائیں تو مریض انگارے کھاتا ہے اور شعلے نگلتا ہے۔ ان جنات کے عامل آگ میں گھس جاتے ہیں اور آگ سے کھیلتے ہیں اور صحیح سلامت باہر نکل آتے ہیں۔ یہ جن اگر کسی مرد یا عورت پر مسلط ہو جائیں تو اسے سخت دردناک عذاب میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ ایسے مریض 24 گھنٹے بھی غسل کریں تو بھی ان کا جسم آگ کی طرح ہی رہتا ہے۔ ساتویں قسم، اس گروہ کے جن شیاطین اکثر جنگلوں، باغوں اور کھیتوں، درختوں اور جھاڑیوں پر بسیرا کرتے ہیں۔ اس گروہ کے جن و بھوت مختلف شکلوں صورتوں میں دکھائی دیتے ہیں۔ ان میں بعض بہت چھوٹے ہوتے ہیں اور بعض بڑے قوی ہیکل بھیانک شکل و صورت کے ہوتے ہیں اور رنگ برنگ کی سرخ، زرد اور سبز وردیوں میں ملبوس ہوتے ہیں۔ جو لوگ جنگل میں درخت کاٹتے ہیں وہ لوگ بعض دفعہ اس قسم کے جن شیاطین کے آسیب میں آ جاتے ہیں۔ اسی گروہ کے جن بھوت اور ان کی مونٹ قسم باغوں میں اور سرسبز کھیتوں میں سے بعض دفعہ انسانوں پر مسلط ہو جاتی ہے۔ اس قسم کے بھوت پریت اور جنات کو راکم السطور نے دیکھا ہے۔ اس قسم سے تعلق رکھنے والے جنات باغ باغیچوں جہاں پھول بکثرت ہوتے ہیں، خوبصورت کنواری نوجوان لڑکیوں اور بیاہی عورتوں پر بھی مسلط ہو جاتے ہیں اور عورتوں سے انسان کی طرح جمع اور مباشرت کرتے ہیں اور بہت زیادہ خرابی پیدا کرتے ہیں۔ خواب میں کسی مرد کا عورت سے جمع کرنا اور کسی عورت کا مرد سے مباشرت کرنا اس قسم کے آسیب کی وجہ سے ہی ہوتا ہے۔ آٹھویں قسم، یہ زانی اور شہوانی جنات و شیاطین کا گروہ ہے جو جوان مردوں، لڑکوں اور عورتوں نیز خوبصورت کنواری نوجوان لڑکیوں پر مسلط ہو کر غلط ترغیب دیتا ہے۔ اس گروہ میں لوتی جنات اور شیاطین بھی ہوتے ہیں جو مردوں سے لواطت کے کبھی فعل کا ارتکاب فاعلی اور منصولی دونوں صورتوں میں کرتے اور کراتے ہیں۔ یہ شیاطین جن لوگوں پر مسلط ہو جاتے ہیں وہ ہرگز کسی صورت میں اس فعل سے باز نہیں آتے۔ ان کے لوتی تسلط اور تصرف سے بعض اشخاص اپنی جوانی خوبصورت عورتوں سے منہ پھیر کر اپنی جوانی صرف مردوں کے ساتھ گزارنا پسند کرتے ہیں اور دیوانہ وار رات دن فطری وضع کے خلاف فعل کرتے ہیں اور ذرا نہیں شرماتے۔ بعض مفعولیت کی صورت میں مرتے دم تک دوسروں سے یہ شرمناک اور حیا سوز فعل کرائے پائے جاتے ہیں۔ بعض مرد اپنی بیویوں سے بھی یہ غیر فطری فعل کرتے ہیں۔ اس گروہ کے متاثرہ مریض مرد عورت کا علاج کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے۔ اس گروہ کے جنات اور شیاطین کے عامل بھی اکثر زانی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس گروہ اور تمام گروہوں کے جنات سے ہر ایک کو محفوظ رکھے۔ نویں قسم، اس گروہ میں شامل جنات و شیاطین انسانوں پر مسلط ہو کر انہیں بیمار کر دیتے ہیں اور انسانوں کا خون چوستے ہیں۔ یہی ظلم حیوانات پر بھی مسلط ہو جایا کرتے ہیں۔ اکثر دودھ دینے والی گائے، بھینس اور بکریوں، بھیڑوں پر ان کا تسلط ہو جاتا ہے۔ اس قسم کے جن شیاطین کے عامل بھی اکثر لوگوں کے مال مویشیوں پر انہیں مسلط کر دیتے ہیں اور جانوروں کے بچے مرنے شروع ہو جاتے ہیں۔ جانوروں کے دودھ اور مکھن میں کمی بیشی میں ان جن شیاطین کا بڑا اثر ہوتا ہے۔ 10ویں قسم، اس گروہ میں شامل جن شیاطین بتوں اور مورتیوں میں گھس کر لوگوں میں بت پرستی کے مشرکانہ رسم و رواج کا موجب بنتے ہیں۔ اس قسم کے جن شیاطین طرح طرح کے مکر و فریب سے اپنے پجاریوں کو اپنی پرستش میں پھنسائے رکھتے ہیں۔ جب کبھی ان کے پجاریوں کو ان کی چوکی بھرنے یا سلام اور سجدے کے روزانہ فرائض ادا کرنے میں کوتاہی کرتے ہیں تو یہ جن شیاطین ان پر اور ان کے گھر والوں پر مسلط ہو کر انہیں ستاتے ہیں، دکھ پہنچاتے ہیں، بعض چڑھاوے طلب کرتے ہیں اور قربانیاں مانگتے ہیں۔ کلکتہ کی کالی دیوی جو ایک سخت قسم کی خونخوار اور شفاق قسم کی بھوتنی ہے، اس معاملے میں بہت مشہور چلی آتی ہے اور یہ چڑیل دیوی اپنے پجاریوں سے انسانوں کی قربانی طلب کرتی رہی ہے، اور جب تک کئی بے گناہ اس کی دہلیز پر ہر سال ذبح نہیں کیے جاتے تھے یہ اپنے پجاریوں اور پرستاروں سے ناراض سمجھی جاتی تھی اور اس کی پاداش میں اپنے مشرک پرستاروں کو سخت اذیتیں اور تکلیفیں پہنچاتی تھی۔ اس کی خوفناک اور ڈراؤنی سیاہ صورت جس کے گلے میں انسانی کھوپڑیوں کی بڑی مالا پڑی ہوئی ہے آج تک اس کے شیطانی ظلم و ستم کی شہادت دے رہی ہے۔ 11ویں اور آخری قسم،
اس گروہ میں وہ جنات اور شیاطین شامل ہیں جو کاہنوں، ساحروں، جادوگروں اور سفلی عاملوں کے پاس خبریں لاتے ہیں، یا اپنے عاملوں کے دم، تویز، گنڈے، جھاڑ پھونکوں اور ٹونے ٹونکوں یا دوسرے عاملوں میں ان کی اعانت کرتے ہیں، اور یوں ان کے دم قدم سے ان کے سفلی عامر اور کالے علم کی دکان گرم رہتی ہے۔ اس قسم کے سفلی عامل اپنے خبیث موکلوں کی طرح پلید رہنے اور طیب اور پاک ارواح سے بچنے کی خاطر اپنے ارد گرد گوبر اور گندگی کا احسار کرتے ہیں۔ اس قسم کے جن، شیاطین اور ارواح خبیثہ کے عاملین کے نمونے اکثر دیکھنے ہو تو ہندوؤں کے کمبھ کے میلے میں دیکھیں، جو میلے کچیلے گندگی کھانے والے سادھوؤں کو جا کر ہزاروں کی تعداد میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ وہاں پر کمبھ کے میلے میں جمع ہوتے ہیں۔ وہاں وہ ننگے اور غلیظ لوگوں کا ایک جلوس نکالتے ہیں اور ہندو مرد عورتیں لاکھوں کی تعداد میں دو طرفہ قطار باندھ کر ان کے درشن کے لیے بڑے ادب اور احترام سے کھڑے ہوتے ہیں اور ان کے آگے ہاتھ جوڑے زمین پر اوندھے اور دوہرے ہو کر آتے ہیں۔ ان میں جو سادھو بہت ڈراؤنی، خوفناک صورت والا اور بہت میلا کچیلا اور گندا غلیظ ہوتا ہے، وہی بڑا گیانی سمجھا جاتا ہے۔